अस्सलाम वालेकुम मौजूद ख़वातीन हज़रात। आज पूरी दुनिया में वर्ल्ड एग डे मनाया जा रहा है और पूरी दुनिया में वर्ल्ड एग डे यानी अंडों का आलमी दिन अक्टूबर के दूसरे जुमे को मनाया जाता है। और आज पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में मुख्तलिफ तरीक़ों से एग डे मनाया जा रहा है। कोरोना की वजह से शायद उस पैमाने पर जैसे हम सड़कों पे जुलूस निकाला करते थे आवाम की आगाही के लिए, उसमें थोड़ा सा हम एहतियात बरता है। और लेकिन मुख्तलिफ तरीक़ों से मुख्तलिफ जगहों पर जितने भी पोल्ट्री से वाबस्ता अफराद हैं वो इस दिन को मना रहे हैं। सबसे पहले तो मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्रगुजार हूँ, रब्बुल आलमीन का, कि हमें पोल्ट्री जैसी एनिमल प्रोटीन हमें मुहैया की है। हमारे पाकिस्तान में ये आसानी से दस्तयाब है। और आज के दिन के हवाले से मैं आपको यही पैगाम दूंगा कि अंडे को अपनी ग़िज़ा का एक मुसलसल हिस्सा बनाना चाहिए। तो सवाल ये पैदा होता है कि अंडे को हम अपनी ग़िज़ा का मुसलसल एक जुज़ या हिस्सा क्यों बनाएं। तो मैं सिर्फ एक बात सबसे पहले ये कहूँगा कि अंडे मुर्गियों के जो हम इस्तेमाल करते हैं या प्रोड्यूस करते हैं, ये किंग ऑफ फूड है, यानी ग़िज़ाओं का यानी खुराक का बादशाह इसे माना जाता है। और उसकी वजह सिर्फ ये नहीं है कि मुझे या जिन लोगों को अंडा पसंद है तो उसकी बुनियाद पर हम उसे कह रहे हैं कि ये हमारे लिए एक किंग की हैसियत हासिल रखता है। ऐसा नहीं है। इसकी एक बुनियादी तौर पे एक साइंटिफिक वजूह है। और साइंटिफिक वजूह इसकी ये है कि इसमें जो इसकी बायोलॉजिकल वैल्यू है वो तमाम खुराकों के मुकाबले में सबसे बेहतर यानी सबसे ज़्यादा है। मैं इसको वजाहत इस तरह करना चाहूँगा कि अंडे के वो तमाम अज्जा जो अंडों में शामिल हैं, आप ये सोच लीजिए कि सबसे बड़े तो ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का एहसान अजीम है कि ये अंडा वाहिद, मैं समझता हूँ कि एक वो जुज़ है वाहिद कि जिसके अंदर से एक ज़िंदगी पैदा होती है। चाहे हम इस शय को, जैसे हम अंडा कहते हैं, अपनी जेब में रख लें या हम मशीनों में रख लें, लेकिन इसमें से न सिर्फ हमें ग़िज़ा मुयस्सर है बल्कि ग़िज़ा मुयस्सर होने के बाद हमें इसमें से एक ज़िंदगी पैदा होती है जिसे हम चूज़ा कहते हैं। तो हम ये थोड़ा अंदाज़ा करें कि इसमें कितनी ग़िज़ाइयत है, इसके अंदर किस किस्म के हमारे पास अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़िंदगी के से जो ज़रूरी अज्जा हैं वो इसके अंदर शामिल हैं। तो इस बुनियाद के ऊपर, क्योंकि इसमें 93.7 बायोलॉजिकल वैल्यू है, यानी कि इसके जितनी भी अज्जा हैं ग़िज़ाइयत के या प्रोटीन हैं, जो कुछ भी है, वो हमारे जिस्म के अंदर एब्जॉर्ब होने के या हमारे जिस्म के अंदर जुज़्वे बदन बनने के या हमारे जितने भी आर्गन हैं, जितने भी निज़ाम हैं, उसमें शामिल होने में इसकी सलाहियत जो है वो 93.7 है, जिसकी बुनियाद पर हम ये कहते हैं कि ये किंग ऑफ फूड है। अंडों के मुकाबले में आप लोगों को बहुत मालूमात हैं, बहुत जानते हैं, लेकिन मैं जहाँ तक आपकी तवज्जो आज चाहता हूँ मबजूल कराना, वो ये कि आज के इस मौके से, अंडे के आलमी दिन के मौके से, मैं शुक्रगुजार हूँगा उन लोगों का जिन्होंने अंडे को या मुर्गी के गोश्त को हम तक पहुँचाने के लिए बेपनाह खिदमत की है, बेपनाह मेहनत की है। और एक बात इससे पहले कि मैं उनका शुक्र अदा करूं, शुक्रगुजार हूं, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि थोड़ा सा कोलेस्ट्रॉल का भी मामला है। उसके लिए जो माहिरीन है वो सिर्फ एक बात कहते हैं जो बहुत मुनासिब है कि हाई इन कोलेस्ट्रॉल, यानी इसमें जो कोलेस्ट्रॉल है उसकी मिकदार की बुनियाद के ऊपर इसमें दिल के मरज के लिए या दिल के अमराज के लिए इससे कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि ये जो कोलेस्ट्रॉल अंडे में या खुराक में है, इसका वो कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादती जो हार्ट के या अमराज कल्ब का शिकार कर सकती है वो इसमें नहीं है, उससे इसका कोई ख़तरा नहीं है। और आपको शायद मालूम होगा कि एक नाटी लिस्ट अमेरिका ने बनाई थी कि ये ग़िज़ाई चीज़ें
جو کہ ہارٹ کے یا بھی امراض قلب کا باعث بن سکتے ہیں، انہوں نے اس کو اس میں سے بہت پہلے خارج کر دیا ہے۔ تو آپ لوگ انڈے سے بہت واقف ہیں، اور میں یہی آپ سے کہوں گا کہ انڈے کھائیے، اپنے بچوں کو کھلائیے۔ یہ آپ کی صحت کے لیے، آپ کی غذائیت ضرورت پوری کرنے کے لیے اور دیگر چیزوں کے لیے بہت زیادہ اہمیت ہے، بہت اہمیت ہے، اور سائنٹیفکلی یہ ثابت ہے۔ اور ہم کوشش کریں گے، اور آپ لوگوں کو بھی ہم بتانا چاہیں گے اس عالمی دن کے موقع پر، کہ ہم گاہے بگاہے آپ کو انڈے کی اہمیت کے بارے میں بھی آگاہ کریں۔ آج میں شکر گزار ہوں گا اپنے پولٹری فارمرز کا، جنہوں نے دور دراز کے علاقوں میں رات دن اپنا گھر چھوڑ کر وہاں گزارا کیا، اور اس جگہ رہ کر مرغیوں کو پالا اور انڈا ہمیں فراہم کیا۔ تو ہمارے پولٹری فارمرز اور پولٹری فارم پہ جو کام کرنے والے اٹینڈنٹس ہیں، ورکرز ہیں، ان کا میں شکر گزار ہوں۔ پولٹری فارمر کے جو ٹیکنیشینس ہیں، ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جتنے بھی پولٹری ویٹنری ڈاکٹرز ہیں پورے دنیا میں اور پورے پاکستان میں، جو اس صحت مند مرغی اور صحت مند انڈا، بیماریوں سے پاک مرغی، بیماریوں سے انڈا جس کا انسان کی صحت سے کوئی مضر تعلق نہیں ہے، وہ پیدا کر رہے ہیں، وہ پروڈیوس کر رہے ہیں۔ پولٹری پیتھولوجسٹ جو کہ لیبارٹری میں کام کر رہے ہیں، جو اس کے مختلف قسم کے حوالے سے اس کے تجزیے کرتے ہیں کہ کہیں اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے جو کہ انسانوں کو نقصان پہنچا سکے۔ پولٹری جو فیڈ پلانٹ ہیں، ان کے انجینئرز، ہائیلی ایجوکیٹڈ انجینئرز جو پولٹری فیڈ بناتے ہیں، اس پہ ان کی اہمیت ہے۔ اسی طریقے سے پولٹری نیوٹریشنسٹ جو ایم ایس سی ہیں، پی ایچ ڈی ہیں، جنہوں نے نیوٹریشن کے اندر اعلیٰ تعلیم پاکستان سے اور بیرون ملک سے حاصل کی ہے، اور اس سے وہ مرغی کی ضروریات کی بنیاد کے اوپر فیڈ بناتے ہیں، تو وہ پولٹری نیوٹریشنسٹ میرے لیے بہت اہم ہے۔ پولٹری فارماکولوجسٹ ہیں جو ادویات کا کام کرتے ہیں تاکہ مرغی بیمار نہ ہو، مرغیوں میں کوئی ایسا مسئلہ نہ ہو کہ جس سے اس کے پیداواری لاگت بڑھ جائے یا اس میں پروڈکشن میں کچھ کمی ہو جائے۔ تو یہ اس کے سلسلے میں جو کام کر رہے ہیں وہ، اور جو پولٹری کی ویکسین پروڈیوس کر رہے ہیں پوری دنیا میں وائرس کے خلاف، بیکٹیریا کے خلاف، میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ اگر وہ یہ ہمارا پولٹری کو سپورٹ نہ دیتے تو شاید ہماری پولٹری اس عروج کے اوپر نہیں ہوتی۔ اور پولٹری ریسرچ انسٹیٹیوٹ جو پاکستان میں کالجز ہے، میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ جو پولٹری کے اوپر اس اپلائیڈ ریسرچ، اکیڈمک ریسرچ، یہ بخوبی اس کا فریضہ انجام دے رہے ہیں۔ اور فیلڈ ایڈوائزر جو پولٹری میں کے ڈاکٹرس ہیں، وہ لوگ، یا جو سیلز ریپرزنٹیٹیوز ہوتے ہیں، یا جو ٹیکنیکل ایڈوائزرز ہوتے ہیں، یہ اس وقت جس وقت کہ ہم ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا ہم اپنے گھر میں آرام کر رہے ہیں، یا ہمارے انڈے تلے جا رہے ہیں، تو یہ فارموں کے اوپر جا کر وہاں وزٹ کرتے ہیں، اور پاکستان کے پولٹری فارم کے اوپر اس وقت جو بیماریوں کا کنٹرول ہے اور جو صحت مند مرغیاں ہم اور انڈے عوام کو پیش کیا جا رہا ہے، تو اس میں ان کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اور پولٹری کیمسٹس ہیں، یعنی پولٹری سے وابستہ اتنی بڑی چین ہے، اور سب کے سب میں ایک خوبی ہے، سب کے سب اعلیٰ کوالیفائڈ ہیں، اور ان کے پاس باہر پاکستان کی مستند یونیورسٹیوں کی ڈگری ہے، جس کی بنیاد پر ہم اس قابل ہوئے ہیں کہ آج ہماری پولٹری فروغ پا رہی ہے، اور ہم تک انڈے اور مرغی پہنچائی جا رہی ہے۔ میں صرف ایک بات ختم کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ آپ ان سب کے اوپر اتنا یقین کر لیجئے کہ آپ کو جو مرغیوں کا گوشت اور جو انڈا فراہم کیا جا رہا ہے وہ مکمل طور پہ غذائیت سے بھرپور ہے، اور ہر قسم کی ان اندیشوں سے پاک ہے کہ جس میں بعض لوگوں کو شاید خطرہ ہوتا ہے یا احساس ہوتا ہے کہ ہماری صحت کے لیے کچھ ایسا نہیں ہے۔ میں یقین دلاتا ہوں، صحت کی ضمانت مرغیوں کا گوشت اور مرغیوں کے انڈے، یہ آپ کی صحت کی ضمانت فراہم کرتے ہیں۔ اس قدر صحت مند انڈے اور مرغی پاکستان کے پولٹری سے وابستہ لوگ پروڈیوس کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پولٹری زندہ باد۔